چراغ جلتا رہا، جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں، سفر بنو کہ سنا سنا کے ساتھ عزاں۔ شہر بھر میں محرم الحرام کی مجالس عزا اور جلوس برآمدگی کا سلسلہ جاری۔ امام بارگاہ دربار حسین لوہاری گیٹ میں 8ویں محرم کی مجلس عزا برپا کی گئی۔ علامہ ڈاکٹر امجد صابری نے فضائل مصائب اہل بیت بیان کیے۔ مجلس کے بعد امام بارگاہ دربار حسین سے شبی ذوالجنہ کا جلوس برآمد ہوا، جس میں عزاداروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جلوس چاہ الہی بخش سے ہوتا ہوا لوہاری گیٹ پہنچا۔ جلوس کے دوران عزاداروں نے نوحہ خوانی کی اور اہل بیت پر ڈھائے جانے والے مظالم پر گریہ زاری کی، جبکہ ماتم اور زنجیر زنی بھی کی گئی۔ جلوس کے شرکا کے لیے جگہ جگہ پانی اور دودھ کی سبیلوں اور لنگر کا اہتمام کیا گیا۔ جلوس روایتی راستوں مال روڈ سے فوڈ اسٹریٹ، پرانی انارکلی، پام اسٹریٹ، امام بارگاہ، بیت رضا پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ اس موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔